ایک سپی ویکھی سپی ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੋਤੀ ਕਿਵੇਂ ਬਣਦਾ ਹੈ? कभी सुनी है कहानी? वो मोती इस तरह बनता है, ये सिपी समुद्र की सतह पे तैरती है, इसे दूसरी जुबान में सद्दफ कहा जाता है। समुद्र की सतह पे तैरती है लेकिन समुद्र का पानी नहीं पीती। बारिश बरसेगी, कोई कतरा उसके अंदर गिरेगा, सिपी खुद ब खुद बंद हो जाएगी। अब समुद्र की तह में चली जाएगी। अब समुद्र की तह में जब जाएगी तो कहीं रोशनी का नामो निशान, कैद हो गई पक्की पक्की। अब कभी लहर समुंदर उठाएगा, जब लहर आएगी ये बाहर निकलेगी, फिर कोई जनाब ठेकेदार उसको खोलेगा तो वहां से मोती निकलेगा। इसलिए फरमाया कतरे नू मोती बनन लई कैदां विच रहना पैंदा ए, एवें ते कीमत पैंदी नहीं, कुछ दुख भी ते सहना पैंदा ए, कतरे नू मोती बनन लई कैदां विच रहना पैंदा ए। एवें कीमत नहीं पैंदी, मुल एवें नहीं पैंदा। हजरत सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट के अंदर कितने दिन तक रहे? 40 दिन तक। लेकिन हम मुसीबत आ जाए, परेशानी आ जाए, दुख आ जाए, बीमारी आ जाए, हम कहते हैं क्या अल्लाह ने सानू ही वेख्या सी? नमाज़ां भी बड़ियां पढ़ी दियां ने, जिक्र भी बहुत करते हैं, सदका और खैरात भी बड़ा करते हैं, लेकिन मुसीबतें हमारे घर में ही क्यों आती हैं? अल्लाह अकबर कबीरा। हम अल्लाह को छोड़ देते हैं, दुआएं करना छोड़ देते हैं, नमाजें पढ़ना छोड़ देते हैं। याद रखो, जब बीमारी हद से बढ़ जाए दवाई को छोड़ा नहीं जाता, बल्कि और ज्यादा पाबंदी के साथ डोज लेनी पड़ती है, दवाई को अच्छे से अच्छा बनाना पड़ता है, इलाज को बेहतर से बेहतरीन करना पड़ता है। मेरे दोस्तों, हजरत सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह के दरबार में दुआ करते हैं, ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। दुख आ जाए, मुसीबत आ जाए, परेशानी आ जाए, अल्लाह से रुख नहीं मोड़ना, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार से अपना नाता और ताल्लुक नहीं तोड़ना, बल्कि ताल्लुक को पहले से ज़्यादा मजबूत करना है, दुआओं को पहले से ज़्यादा मजबूत करना है। अल्लाह अकबर कबीरा। हज़रत सैयदना इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम, आपके ऊपर एक इम्तहान आया। पूरे मुल्क के लोगों ने, बेईमानों ने, काफरों ने, मुशरिकों ने जनाब लकड़ियां इकट्ठियां की। जालिम बादशाह नमरूद के कहने पर एक बहुत बड़े मैदान के अंदर, बहुत बड़े पंडाल के अंदर, बहुत बड़ी ग्राउंड के अंदर लकड़ियों को आग लगा दी गई। आग लगाने के बाद नमरूद काफिर कहता है, ओ मेरे हवारियों, ओ मेरे साथियों, ओ मेरे चेलों, ओ मेरे गुलामों, ए मेरा दुश्मन है, इसको उठा के आग में डाल दो। एक मंजनीक तैयार की गई, बहुत बड़ी मंजनीक, जिसके जरिए से जनाब हजरत सैयदना इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम को आग के अंदर फेंकने की तैयारी की गई, आग के अंदर डालने की तैयारी की गई। अल्लाह अकबर कबीरा। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाल दिया गया, लेकिन हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने रब के जिक्र से मुंह नहीं मोड़ा, अल्लाह के जिक्र से रुख नहीं मोड़ा। अल्लाह अकबर कबीरा। बल्कि जनाब हजरत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम हाज़िर खिदमत होते हैं, पूछते हैं, अल्लाह के खलील, इन्होंने आपको आग में डाल दिया, आप मुझे हुक्म फरमाएं मैं आपको आग से निकाल दूं। मेरे अल्लाह के प्यारे खलील फरमाते हैं, जिब्रील ये बता अल्लाह मुझे देख रहा है कि नहीं? कहते जी अल्लाह तो देख रहा है। फरमाया जब अल्लाह देख रहा है कि मेरा खलील किस हाल में है, फिर तुम्हें क्या है भाई? जब अल्लाह देख रहा है ना मुझे, मेरा अल्लाह मेरे दुख को तेरे से ज्यादा जानता है। जाओ, आपको इजाजत है, रुखसत है।
رب کریم نے ڈائریکٹ آگ کو وہی فرمائی، فرمایا قلنا یا نار کونی بردم وسلاما علی ابراہیم، اے آگ گلزار بن جا، میرے خلیل پر گلزار بن جا، نہ زیادہ گرم ہونا، میرے خلیل کو تپش نہ لگے، ٹھنڈی بھی زیادہ نہ ہونا، میرے خلیل کو سردی نہ لگے، گلزار بن جا، پودے اگائے، پھول اگائے، بہاریں اگائیں، میرے خلیل جدھر دیکھتے ہیں باغ، بہاریں، گلزاریں۔ اللہ اکبر۔ میاں محمد بخش صاحب رحمت اللہ علیہ لکھ دینے، باغ بہاراں تے گلزاراں او بن سجنا کس کاری، او یار ملن دکھ جان ہزاراں، شکر کراں لکھ واری۔ اللہ دے ہو کے رو، کملی والے دے نال وفاواں کرو، خدا دی قسمیں دنیا تے بھی بیڑے پار ہو جان گے، قبر دے اندر بھی بیڑے پار ہو جان گے، حشر دے اندر بھی بیڑے پار ہو جان گے۔ بہت بڑی ایک عظیم شخصیت اللہ دے ولی جنہ دا نام نامی اس میں گرامی ہے، حضرت مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ، سارے کہو رحمت اللہ علیہ۔ تھک تو نہیں گئے؟ تھوڑا سا ٹائم لے لوں آپ کا؟ جی، حضرت مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ، آپ کا زمانہ، آپ کا دور ہے، آپ کے دور میں دو بھائی ایسے ہوئے، دونوں بھائی آگ کی پوجا کرتے ہیں، آگ کی پوجا کرتے ہیں، مجوسی ہیں، آتش پرست ہیں، آگ کو پوجنے والے ہیں۔ یہ دونوں بھائی ایک دن اکٹھے ہو گئے، کہتے آگ نے ہمیں آج تک کوئی فائدہ تو دیا نہیں ہے، چلو تجربہ کر لیتے ہیں۔ کیا کر لیتے ہیں؟ تجربہ کر لیتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ کیسے تجربہ کریں؟ کہتے ہیں بھائی آپ کو 75 سال ہو گئے آگ کی پوجا کرتے ہوئے، اور 35 سال تو مجھے بھی ہو گئے، تو چلو آؤ نا۔ مسلمان بڑا دعویٰ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہمارے کملی والے کی وفائیں، کیا بات ہے، کملی والے کی وفائیں، محبتیں اپنے غلاموں کے ساتھ بڑی ہیں، تو ہم بھی ذرا تجربہ نہ کر لیں۔ ان کا اللہ بڑا مہربان ہے، اللہ بڑا مددگار ہے، ہم تو سارا کچھ ہی نہیں اسی آگ کو سمجھتے ہیں، آئیے آگ کے اندر ہاتھ رکھتے ہیں، پتہ چل جائے آگ ہمارے ساتھ محبت کتنی کرتی ہے۔ دونوں بھائیوں نے ہاتھ رکھا، دونوں بھائیوں کی آگ میں ہاتھ جل گئے۔ اس نے کہا 75 سال ہو گئے پوجا کرتے ہوئے، 35 سال ہو گئے اس کی پوجا کرتے ہوئے، تو اس نے ذرا امتیاز نہیں کیا، ذرا فرق نہیں کیا، ذرا تمیز نہیں کی، لہٰذا آئیے ہم وقت کے ولی کے پاس چلتے ہیں۔ کئی لوگ ولیوں کے پاس جانے سے روک دیتے ہیں، اللہ والوں کے پاس نہ جانا۔ یہ اللہ والے جو ہوتے ہیں نا، خدا کی قسم اللہ اللہ کیے جانے سے اللہ نہیں ملتا، اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے۔ ان اللہ والوں کے دربار میں تو کوئی 99 قتل کر کے بھی چلا جائے، 99 قتل کر کے، بلکہ 100 قتل کر کے بھی چلا جائے، دنیا کا چور، لٹیرا، ڈاکو، وہ انتہائی گناہگار، سیاکار، بد کردار ہو، لیکن جب توبہ سچی کی نیت کر کے اللہ والوں کی طرف چلا جائے، رب اس کے چلنے کی برکت سے ہی اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا۔ میں نہیں کہتا، صحیح حدیث مبارکہ متفقن علیہ، میرے آقا علیہ السلام نے خود ارشاد فرمایا، بنی اسرائیل کا ایک آدمی تھا، 99 قتل کیے، پھر کسی راہب کے پاس گیا، جی توبہ ہو جائے گی، سن گا توبہ توبہ 99 قتل کیتے، تینوں کتنے معافی ملنی؟ انہوں نے کہا چل پھر تینوں بھی اڑا دیے، 100 تے پورا کریے نا، اس نے انہوں بھی اڑا دیتا، لیکن پھر دل وچ جوش اٹھیا، نہیں اللہ کو معافی مانگ لئیے۔ اے 40 سالاں تو بعد جدو بندہ پڑھدا ہے نا، او دا دل تنگن لگ پیندا، ہن میں اگے واسطے کچھ کر لاں، پھر انہوں اگلی منزل نظر آن لگ پیندی ہے کہ ہن میں اگے واسطے کچھ کر لاں۔ بابا فرید گنج شکر رحمت اللہ علیہ دا نام سنے؟ فرماندے نے اٹھ فریدا ستیا تیری داڑھی آ گیا بور، اگا نیڑے آ گیا
تے پچھا رہ گیا دور، اٹھ فریدا ستیا تے تو جھاڑو دے مسیت، تو ستا رب جاگدا تیری ڈاڈے نال پریت۔ او فریدا روٹی تیری کاٹھ دی، کاٹھ کہندے لکڑی نو، روٹی تیری کاٹھ دی اتے سالن تیرا بھکھ، جنہ کھادیاں نے چوپڑیاں او ویکھیاں پہ ہی سہن گے دکھ۔ امیر بندہ 500 سال باہر ہی کھڑا رہے گا جنت تو حساب ہی دندہ پہ ہوئے گا، غریب پہلے جنت سے چلا جائے گا۔ حساب دے رہے ہو، پوچھا جائے گا امیر کیوں نہیں آئے؟ اس واسطے نہیں آئے اپنی دولتاں دے حساب دے رہے نے، کیویں کمائیاں سی تے کیویں خرچ کیتیاں سی۔ اللہ اکبر کبیرہ، انہاں دے دوواں دے ہاتھ جل گئے، سڑ گئے، اللہ دے ولی دے دربار چ جان لگے۔ ایک نو شیطان نے روک لیا، چھڈ کدھر اللہ والیاں کول جا رہے ہیں، آپ دی آگ والی پوجا تے پکا رہے۔ ایک جڑا سی وہ چلا گیا۔ حضرت مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ آپ دے دربار دے اندر پہنچے، آپ دی خدمت دے اندر پہنچیا، آپ دے دستے مبارک تے بیعت کیتی۔ اے حضرت مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ او نے جنہ نے حضرت خواجہ امام حسن بصری رحمت اللہ علیہ کو فیض لیا ہے۔ تے حضرت خواجہ امام حسن بصری رحمت اللہ علیہ وہ اس ذات کو کہتے ہیں جنہوں نے مولا کائنات فاتح خیبر علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم سے ڈائریکٹ فیض لیا۔ حضرت مالک کے ہاتھوں پہ، مالک بن دینار کے ہاتھوں پہ بیعت کی، توبہ کی جناب، پھر آ گیا۔ آپ نے فرمایا جاؤ اللہ کا ذکر کیا کرو، ذکر کرنے والے ہی کامیاب۔ جو لوگ اللہ کے ذکر سے منہ موڑ لیتے ہیں رب کائنات ان کے رزق کو، ان کی معیشت کو تنگ فرما دیتے ہیں۔ جو لوگ اللہ کے ذکر سے رخگردانی کرتے ہیں رب کائنات ان کو ان کے حال پہ چھوڑ دیتے ہیں۔ جو لوگ اللہ کے ذکر سے منہ موڑ لیتے ہیں غفلت میں پڑ جاتے ہیں، ان سے بڑا غافل اور کوئی نہیں۔ میرے دوستو آگے سنیے، حضرت مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ سے یہ بندہ جناب ذکر لے کے واپس آیا گھر۔ اب گھر والی کہتی ہے کما کے لاگ، کہتا ہے پہلے سارے کلمہ پڑھ کے ایمان لے آئیے۔ اپنے بیوی بچوں کو اللہ رسول کے کلمہ پڑھایا، ایمان سے مشرف ہوئے۔ جو مرشد نے کلمہ بتایا تھا، اور کلمہ بھی تو مرشد ہی بتاتا ہے نا یار، کون بتاتا ہے؟ اللہ بنا تیل دے دیوا بلدا نہیں، بنا مرشد کلمہ چلدا نہیں۔ اس مرشد جو کلمہ پڑھاتا ہے نا، اس کی تاثیر پھر کہتے ہیں نا اعتماد لکھن میں 2 سیکنڈ لگتے ہیں، اعتماد قائم کرنے میں سال ہا سال لگ جاتے ہیں۔ اعتماد لکھنے میں اور ہے، سمجھنے میں اور ہے، اور کر کے دکھانے میں اور ہے۔ بات سمجھ آ گئی؟ اسی طرح کلمہ ہے، کلمے کی روح کو سمجھ لینا، لا الہ الا اللہ مجھے کیا کہہ رہا ہے، لا الہ الا اللہ کی حقیقت کو سمجھ گیا وہ بندہ کامیاب ہو گیا۔ خیر، یہ اپنے مرشد کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ذکر اذکار میں لگ گئے، لیکن گھر میں فاقے شروع ہو گئے، گھر میں بیمار فاقے شروع ہو گئے، بھوک آ گئی، افلاس آ گیا۔ 1 دن گئے، 2 دن گئے، 3 دن گئے، بیوی کہتی ہے اللہ کے بندے کچھ کما کے لاؤ، کچھ کما کے لاؤ۔ کہتا ہے میں ایک بادشاہ کی نوکری لگ گیا ہوں، ایک بادشاہ کی نوکری لگ گیا ہوں۔ کہتی ہے بادشاہ کو کہو ہماری مزدوری دے، ہمارے بچے کھائیں گے کہاں سے، پئیں گے کہاں سے۔ آج رزق کے لیے بندہ مارا مارا پھرتا ہے، رزق کے لیے بہن بھائیوں سے دغا بازیاں، والدین سے دوریاں، اپنے رشتہ داروں سے دوریاں، جناب مرنے مرانے پہ، عدالتوں کے چکر لگانے پہ، پرچے کرنے کروانے پہ، ایک ذرا سی بات پر، 1 انچ کی زمین پر، ایک زمین کے ٹکڑے پر 1000 روپے کے اوپر، 10 روپے کے اوپر لڑائیاں کرتے ہم نے لوگوں کو دیکھا۔ آپ کی پتہ نہیں ادھر ایسا ہوتا ہے کہ نہیں، لیکن ہم نے ایسا دیکھا، تھوڑی تھوڑی چیزوں کے اوپر لڑائیاں، کبھی پانی پینے پلانے پہ جھگڑا، کبھی گھوڑا آگے بڑھانے پہ جھگڑا، ایسے حالات دیکھے۔ اللہ اکبر، ہفتہ گزر گیا، جمعۃ المبارک کا دن آ گیا۔ اللہ کے ساتھ لو لگانے والوں، کملی والے کے غلاموں، ایمان مہک اٹھے گا
जिस तरह कड़कती धूप के अंदर ठंडे बादल आ जाएं, बारिश बरसे, रिमझिम की बरसात हो, मौसम खुशगवार हो जाता है, ऐसे ही इंशाअल्लाह अगली बात सुनेंगे, आपके ईमान का गुलशन ऐसे ही महकने लग जाएगा। हुआ क्या, जुमातुल मुबारक का दिन आ गया, रब के दरबार में आया, अपनी जबीन को सजदे में रखा, कहने लगा, अर्ज करता है, मौला देख ले मेरे घर के हालात, मैं तेरे दीन के लिए, तेरे दीन का काम कर रहा हूं, जो मुझे तेरे वली ने हुक्म दिया मैं उनके हुक्म पे लगा हुआ हूं, मैं तेरा जिक्र कर रहा हूं, अल्लाह अकबर कबीरा, मौला मेरा तेरे सिवा आसरा कोई नहीं, करम नवाजी फरमा, मेहरबानी फरमा, मेरी इस मुश्किल को टाल दे। यानी जब भी आपको मुश्किलात घेर लें फिर अल्लाह की तरफ रजू करे। अल्लाह अकबर कबीर। मुर्शिद होता ही वो है जो बंदे की सुलह अल्लाह के साथ करवाए, जो आपका ताल्लुक अल्लाह के साथ बनाए, जो आपके दिल में मोहब्बत रसूल पैदा करे। मुर्शिद होता ही वो है। अल्लाह अकबर कबीरा। आप रोने लग गए अल्लाह के दरबार में, नमाज पढ़ के निकला बाहर, घर गया, घर वाली फिर कहती है आज फाके ही फाके, कुछ भी नहीं है घर के अंदर, खाली देगची पानी के ऊपर, पानी के अंदर खाली देगची पानी की भर के चूल्हे के ऊपर रख देती हूँ, खड़काती रहती हूँ, बच्चे सो जाते हैं, लेकिन रात तो गुजर जाती है, दिन नहीं गुजरता, दिन भूख से गुजरता नहीं है। ऐ मेरे सरताज, मैं नहीं कहती कि तू अल्लाह के जिक्र को छोड़, लेकिन कुछ कर तो सही। अल्लाह अकबर। मैं नहीं कहती नमाजें छोड़, मैं नहीं कहती तिलावतें छोड़, मुझे नहीं पता किस बादशाह का काम करते हो, किस सरदार साहब का काम करते हो, लेकिन इतना कहूंगी जिसके काम करते हो अगर उसको आपके बीवी बच्चों की फिक्र नहीं है, उसके काम को छोड़ दो, किसी और दरवाजे पे चले जाओ। उस अल्लाह के बंदे की चीख निकल गई, हाँ निकली, दिल से कूक उठी, कहने लगा मौला अब तो घर वालों ने ये कहा है, मेरा तेरा राज था कि मैं तेरे काम करता हूँ, तेरे दीन की खिदमत के लिए चलता हूँ, मौला अब तो राज खुलने वाला बन गया। बीवी कहती है अगर कुछ खाने पीने को नहीं है, घर की ज़रूरतें पूरी नहीं होंगी, फिर इस मालिक को छोड़ दो, कोई और मालिक ढूंढ लो। मौला तेरा दर छोड़ के जाऊं तो जाऊं कहां, मौला तेरा दर छोड़ के जाऊं तो जाऊं कहां, कोई और नजर नहीं आता, मेरे ऊपर करम फरमा। आज फिर सजदे में सर, फिर रोने लग गया, फिर दुआओं के लिए जनाब हाथ उठे। मेरे मौला फरमाते हैं अल्लाह पाक को सबसे ज्यादा बंदा वो पसंद है जो अल्लाह के दरबार में आजिज़ी और इनकसारी के साथ, गिरे आजारी के साथ, रो रो के रब के दरबार में दुआएं मांगे। अल्लाह को वो बंदा सबसे ज्यादा पसंद है। अल्लाह को वो बंदा बहुत पसंद है। कमली वाले ने फरमाया दो आदमी ऐसे हैं जिनके ऊपर रश्क किया जा सकता है। क्या किया जा सकता है? रश्क किया जा सकता है। किसी एमएनए एमपी को देख के रश्क ना करो, ये आज हैं कल नहीं। किसी ताकतवर जवान को देख के रश्क ना करो, किसी बॉडी बिल्डर को देख के रश्क ना करो, इसलिए आज ताकत है कल नहीं है। रश्क दो लोगों पे किया जाए। किन पे? आका इस्लाम ने फरमाया जो बंदा कुरान सीखे, आए हाय उच्ची कहो सुभान अल्लाह, जो बंदा कुरान सीखे, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा, जो बंदा कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए, इस पर रश्क करो। दूसरा बंदा काबिल रश्क वो है जिसको अल्लाह ने माल दिया है, अल्लाह ने दौलत दी, अल्लाह ने माल दिया, अल्लाह ने नेमतें दी, अल्लाह पाक की राह में वो बंदा दीन पे खर्च करता है, इस बंदे पर भी रश्क किया जा सकता है। मौला ये कैसा है, इस जैसा हमें भी बना दे। ये तेरी राह में सखावत करता है, तेरी राह में सदका व खैरात करता है, तेरी राह में खर्च करता है, मौला इस जैसा हमें भी बना दे। अल्लाह अकबर कबीरा। ये बंदा इधर से दुआ करके फारिग हुआ, कहते हैं आज कुछ करना ही पड़ेगा। अपने रुमाल उतारा, उसके अंदर मट्टी डाल ली। क्या डाली? मट्टी डाल ली, गठड़ी बांध ली, सर पे रखी। कहते हैं बीवी को कहूँगा आज मालिक ने ये आटा दिया है,
یہ پکا کے بچوں کو کھلاؤ. اگر مٹی نکلے گی، ظاہر ہے مٹی ہے، مٹی نکلے گی، کہوں گا پتہ نہیں کیا بات ہے، رستے میں میرے کوئی گناہوں کی وجہ سے مٹی بن گئی ہے. اگر یہ آٹا بن گیا، رب نے بنا دیا، تو پھر تو بلے بلے ہو جائے گی. اور اگر نہ بنا تو میں کہوں گا کہ میرے عملوں کی وجہ سے یہ ایسے ہو گیا ہے. اللہ اکبر. ہم بیماری آ جائے تو کہتے ہیں اللہ کی طرف سے ہوا ہے، غریبی آ جائے تو اللہ کی طرف سے ہو گیا ہے، اور خوشحالی آ جائے تو کہنے ایسی آپ ہی بڑی محنت کیتی ہے. نہیں، اچھی چیزوں کو اللہ کی طرف جوڑا کرے، منسوب کیا کرے. اللہ اکبر کبیرہ. گٹھڑی اٹھائی، گھر لے گیا. اب ابھی یہ رستے میں ہے، ایک خوبرو نوجوان، امامہ پہننا ہے، کپڑے بڑے پاکیزہ پہنے ہوئے ہیں. ان کے گھر کا دروازہ کھڑکاتا ہے. اندر سے بی بی نے آواز دی، بھائی کون؟ کہنے لگا میں اللہ کا بندہ ہوں، آپ کے خامند کی مزدوری لے کے آیا ہوں. آپ کا خامند جن مالکوں کے ساتھ مزدوری کرتا ہے نا، انہوں نے مزدوری بھیجی ہے. بی بی نے دروازہ کھولا. اتنا بڑا تشت ہے، اتنا بڑا تشت ہے جو اشرفیوں سے بھرا ہوا ہے، اشرفیوں سے بھرا ہوا ہے. سونے کی اشرفیاں اس کے اندر رکھی ہوئی ہیں. جا کے کہتا ہے، بی بی یہ سونے کا تشت، یہ سونے کی اشرفیاں، یہ تیرے خامد کے لیے اس کے مالکوں نے تحفہ بھیجا ہے. ابھی وہ مزدوری کر رہا ہے، اسی طرح مزدوری پہ لگا رہے گا تو پھر اس سے بھی زیادہ مالک خوش ہو جائیں گے اور مہربان ہو جائیں گے. بی بی کپڑا اٹھاتی ہے، سونے کی اشرفیاں دیکھتی ہے. ایک اشرفی کو اٹھایا، لے جا کے صراف کو بازار کے اندر بیچا. اس نے کہا، بی بی یہ اشرفی کہاں سے لے آئی ہو؟ اس نے کہا ہمیں کسی نے دی ہے. کہتے ہیں نہیں، اس اشرفی کا تعلق آخرت کے مال کے ساتھ لگتا ہے، یہ بہت قیمتی ہے. تم اس طرح کرو، مجھ سے 1000 دینار لے جاؤ. وہ اتنے سینکڑوں 1000 دینار. کہتا ہے ایک اشرفی ہے، جب یہ ختم ہو جائے گی ایک اشرفی اور لے کے آنا، اتنا اور لے جانا. پتہ چلا جو اللہ کے ساتھ جڑ جاتے ہیں، جو اللہ کے رسول کے ساتھ جڑ جاتے ہیں، پھر رب ان کی مدد ایسے فرماتا ہے جہاں سے وہ تصور بھی نہیں کر سکتے، جہاں سے وہ سوچ بھی نہیں سکتے. بھائی تیرا گمان اللہ کے ساتھ پکا ہونا چاہیے. کسان سے سیکھ لینا، وہ بیج لگاتا ہے زمین کے اندر، چھپا دیتا ہے، اس کو پتہ بھی نہیں ہوتا میں نے لگایا کہاں ہے، لیکن قدرت کو پتہ ہے لگایا کدھر ہے. جدھر لگایا ہے ادھر سے پودا بنے گا. ایک دانہ زمین کے اندر بویا ہے، 7 ٹہنیاں نکلتی ہیں. ایک ٹہنی کے اندر ایک سٹہ ہے، ایک سٹے کے ساتھ اللہ نے 100 دانے لگا دیے.